شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، قال المؤلف أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام من أدلة الأحكام، الحديث الثاني، دوسرے نمبر کی حدیث ہے. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الماء طهور لا ينجسه شيء أخرجه الثلاثة وصححه أحمد أخرجه الثلاثة کیا مطلب ثلاثة کا تین لوگوں نے نکالا کون ہے تین لوگ ابو داؤد ترمذی نسائی اوپر سے کتنا کم کرنا ہے نیچے سے کتنا اوپر سے تین نیچے سے ایک جی ابو داؤد ترمذی نسائی ابو داؤد ترمذی نسائی اور احمد ابن حنبل نے اس کو صحیح قرار دیا ہے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے ان الماء طہور بے شک پانی پاک ہے لا ينجسه شيء اسے کوئی بھی چیز نجس نہیں کر سکتی اس حدیث کو ابو داؤد ترمذی نسائی نے روایت کی ہے اور احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے یہ بلوغ المرام کی دوسرے نمبر کی حدیث ہے پانی سے متعلق پانی سے متعلق یہ حدیث ہے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں یہ صحابی ہیں مشہور صحابی اپنی کنیت سے مشہور ہیں جیسے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی کنیت سے مشہور تھے ایسے ہی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنی کنیت ہی سے مشہور ہیں ان کا نام ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سعد ابن مالک ہے سعد ابن مالک ابن سنان الخزرجی دو قبیلے تھے اوس اور خزرج مدینہ کے اندر جو انصاری صحابہ ہیں تو وہ دو بڑے قبیلوں سے ان کا تعلق تھا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق قبیلے خزرج سے تھا نام ان کا سعد ابن مالک ابن سنان الخزرجی الانصاری خدری خدرہ کی طرف منصوب ہے خدری لکھا ہوا ہے خدری منصوب ہے خدرہ خدرہ ابو سعید خدری یہ خدرہ انصاری صحابہ کے خاندانوں میں سے ایک خاندان ہے خدرہ اسی قبیلے کی طرف یا اسی خاندان کی طرف ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت ہے یعنی اپنے قبیلے اور خاندان کی طرف وہ منسوب ہیں تو خدرہ ایک قبیلہ ہے ایک خاندان ہے اس خاندان کی طرف یہ صحابی منسوب ہیں یعنی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ علماء صحابہ سے ان کا تعلق ہے یعنی دو طرح کے صحابہ ہیں ایک وہ جو علماء میں سے ہیں دوسرے وہ جو علماء سے ان کا تعلق نہیں ہے یہ علماء صحابہ سے ان کا تعلق رہا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر انہوں نے سن 7 ہجری میں بیعت کی ہے
یعنی اس میں شریک رہے ہیں جو صلح حدیبیہ کی مناسبت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے بیعت لی تھی، اس میں ان کی شرکت رہی ہے، اور بہت زیادہ حدیثیں انہوں نے روایت کی ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یعنی مکثرین صحابہ میں ان کا بھی نام آتا ہے، یعنی جنہوں نے کثرت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایتیں کی ہیں. 86 سال کی عمر اللہ رب العالمین نے انہیں عطا کی، 86 سال، اور سن 74 ہجری میں ان کا انتقال ہوا ہے، 74 ہجری میں. بخاری اور مسلم میں ان کی 84 حدیثیں ہیں، یہ مختصر ان کے بارے میں جانکاری. 84 حدیثیں یعنی کچھ کم 100 حدیثیں ان کی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر پائی جاتی ہیں. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے یہ حدیث روایت کی ہے. یہ حدیث جس کا ایک مختصر سا ٹکڑا حافظ ابن حجر نے بلوغ المرام میں باب المیاہ کے اندر ذکر کیا ہے، ان الماء طہور لا ينجسه شيء، بے شک پانی پاک ہے اسے کوئی چیز نجس نہیں کر سکتی، پانی پاک ہے. یہ ایک مختصر سا ٹکڑا ہے بڑی حدیث کا، اور اس حدیث کو ایک نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے. حدیث مشہور ہے، اس نام سے اس کو جانتے ہیں، بئر بضاعہ. حدیث بئر بضاعہ، بئر معنی کنواں. حدیث بئر بضاعہ کے نام سے اس حدیث کی شہرت ہے، مگر آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں بلوغ المرام ایک مختصر سی کتاب ہے. حافظ ابن حجر نے کوشش یہ کی ہے کہ جس مناسبت سے حدیث کے جس ٹکڑے سے ان کی ضرورت پوری ہو رہی ہو اسی کے بیان کرنے پر اکتفا کرتے ہیں، اس لیے پوری حدیث نہ یہاں ذکر کر کے حدیث کا وہ ٹکڑا یہاں ذکر کیے ہیں جو موضوع کی مناسبت سے تعلق رکھ رہا تھا. حسن درجے کی روایت ہے، یعنی اس حدیث میں کہیں نہ کہیں کلام ہے، پر اس کی ساری سندوں پر نگاہ ڈالنے کے بعد جس نتیجے تک پہنچا جا سکتا ہے وہ نتیجہ یہ ہے کہ یہ حدیث حسن درجے کی ہے. اس حدیث کا ایک سبب ہے جس کو سبب ورود کہتے ہیں، یعنی ایک مناسبت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی. وہ کون سی مناسبت تھی؟ اس مناسبت کی کا تذکرہ دوسری روایت کے اندر تفصیل سے کیا گیا ہے. آپ سے پوچھا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، انا توضؤ من بئر بضاعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم بئر بضاعہ کے پانی سے وضو کر سکتے ہیں؟ وہی بئر، آگے خود صحابی اس کی وضاحت کر رہے ہیں، وہی بئر یطرح فیہ الحیض، یہ وہ کنواں تھا کہ جس میں حیض کے کپڑے ڈال دیے جاتے تھے، یعنی وہ کپڑا جو عورت ماہواری کے آنے کی مناسبت سے اپنی شرمگاہ پر رکھ لیا کرتی ہے اور خون میں وہ ٹکڑا لطپت ہو جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے وہ نجس خون ہے، وہ خون نجس ہے. اس ٹکڑے کو، کپڑے کے اس حصے کو عورت ظاہر سی بات ہے کہیں نہ کہیں پھینک دے گی، تو جس جگہ اس طرح کے کپڑے پھینکے جاتے تھے ان جگہوں میں سے ایک جگہ یہ کنواں بھی تھا. وہی ابھی اور یطرح فیہا الحیض، حیض کے کپڑے وہاں پھینک دیے جاتے تھے. ولحم الکلاب، اور کتوں کے گوشت، ظاہر سی بات ہے کتا اگر مر گیا تو اس کے گوشت کو پوچھنے والا کوئی نہیں، کیونکہ کتا فی نفس ہی نجیس ہے اور اس کا گوشت کھانے کے لائق کسی بھی سماج کے لوگوں کے نزدیک نہیں ہوا کرتا، اس لیے کتے کے گوشت بھی اسی کے اندر، یعنی کتا مر جانے کے بعد اس کو اسی کے اندر ڈال دیا جاتا تھا. ونتن، اور طرح طرح کی وہ چیزیں کہ جس سے بدبو پھیل جاتی ہے،
تو ہر وہ چیز جو گندگی اور بدبو میں اضافہ کرنے والی ہو ایسی ساری چیزیں اس کنویں کے اندر ڈال دی جاتی تھیں۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ بات پوچھی گئی تو آپ نے اس کے جواب میں فرمایا، الماء طہور، پانی پاک ہے، لا ينجسه شيء، اسے کوئی بھی چیز نجس کرنے والی نہیں ہے، یعنی کوئی چیز اسے نجس نہیں کر سکتی۔ طہور، جیسا کہ پچھلے درس میں نے ذکر کیا تھا کہ اگر طا کے فتحہ کے ساتھ پڑھتے ہیں تو اس کا معنی ہوگا طاہر فی نفسہ مطہر لغیرہ، کہ وہ خود بھی پاک ہے اور دوسروں کو پاک کرنے والا ہے۔ لا ينجسه شيء، کسی چیز کی وجہ سے وہ نجس نہیں ہوگی۔ بہت ساری چیزوں کا آپ نے تذکرہ کیا کہ یہ نجس چیزیں، یہ نجس چیزیں، یہ نجس چیزیں اس میں ڈالی جاتی ہیں، کسی نجس چیز کی وجہ سے یہ پانی نجس نہیں ہوگی۔ ایک عام روایت ہے، مطلق روایت ہے، یعنی اس میں تمام طرح کے حالات داخل اور شامل ہیں۔ روایت کے بارے میں جیسا کہ شروع میں نے ذکر کیا کہ روایت کے حوالے سے اختلاف ہے ائمہ اور محدثین کا، اور اختلاف کی وجہ ایک راوی ہیں جو مستور یعنی مجہول ہیں، جنہوں نے صحابی سے روایت کی ہے، پر حسن درجے کی اس لیے پہنچ گئی کیونکہ ان کی متابعت دیگر اور سندوں کے ذریعے سے ہو گئی ہے، اس بنیاد پر یہ روایت حسن درجے کی ہے، یعنی قابل عمل ہے۔ اب آئیے یہ جان لینے کے بعد کہ روایت کا یہ ٹکڑا، بلکہ پوری ہی روایت حسن درجے کی ہے اور قابل عمل ہے، مسئلہ اس حدیث کے ذریعے سے جو معلوم ہوا کہ پانی پاک ہے، نجس چیزیں اگر اس پانی میں آتی ہیں تو اس پانی کو نجس نہیں کرتی، مسئلہ یہ یہاں ابھرتا ہے کہ اگر کسی پانی کے اندر نجاست پڑ جائے تو اس پانی کا حکم کیا ہوگا۔ کسی پانی کے اندر اگر کوئی نجس چیز پڑ جائے تو اس پانی کا حکم کیا ہوگا، یہ مسئلہ ہے۔ اس مسئلے کے حل کے لیے اور اس کے جواب کے لیے جب ہم اس روایت پر نگاہ ڈالتے ہیں جو روایت کی ابھی سامنے ہے، تو اس روایت کی روشنی میں جو جواب آتا ہے وہ یہ کہ نجس چیز اگر پانی میں پڑ گئی ہے تو پانی کو نجس نہیں کرے گی بلکہ پانی پاک رہے گی۔ اس روایت کے ذریعے سے یہ بات معلوم پڑتی ہے، لیکن اور بھی روایتیں اس تعلق سے پائی جاتی ہیں اس روایت کے علاوہ، جیسا کہ آگے کچھ روایتوں کو مؤلف نے ذکر کیا ہے۔ اسی لیے میں نے یہاں تین حدیثوں کا یہاں تذکرہ میں نے کیا، الحدیث الثانی والثالث والرابع، یعنی تین حدیثیں ایک ساتھ پڑھ کر کے اور مسئلے کو مسئلے کے طور پر سمجھنے کے لیے ہمیں ان تینوں روایتوں کو پڑھ لینی چاہیے۔ تو آئیے مزید گفتگو کرنے سے پہلے باقی اور روایتوں کو بھی پڑھ لیتے ہیں۔ وعن ابی امامۃ الباہلی رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الماء لا ينجسه شيء الا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه۔ ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الماء لا ينجسه شيء، بے شک پانی کو کوئی چیز نجس نہیں کرتی، الا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه، سوائے اس کے جو پانی کے بو، مزہ اور رنگ پر غالب آ جائے، وہ نجس چیز
جو پانی کے بو پر غالب آ جائے وہ نجس چیز، جو پانی کے مزے پر غالب آ جائے وہ نجس چیز، جو پانی کے رنگ پر غالب آ جائے یعنی اسے نجس کر دے گی، یعنی ان تین حالات میں. یہ روایت ابن ماجہ کی ہے. وضاعفہ ابو حاتم، اور اس روایت کو ابو حاتم رحمہ اللہ نے ضعیف کہا ہے. ابو حاتم ایک بہت بڑے محدث ہیں جو 264 ہجری میں وفات پائے ہیں، بلکہ بہت بڑے ناقد ہیں، ائمہ نقد میں سے، بڑے ائمہ نقد میں سے ان کا شمار ہے. حافظ ابن حجر نے ان کا حکم یہاں ذکر کیا ہے کہ انہوں نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے. پر جب ان کے بیٹے کی کتاب کو کھول کر کے دیکھیں تو اس کے اندر جو چیز لکھی ہوئی ہے وہ یہ کہ انہوں نے اس حدیث کو مرسلاً راجح قرار دیا ہے بجائے مرفوعان کے، مرسلاً راجح قرار دیا ہے. مطلب کیا ہوا؟ یعنی یہ حدیث دو طریقے سے مروی ہے، ایک مرفوع اور دوسرا مرسل. تو مرفوع یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت اس کی گئی ہے، جیسے کہ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسری وہ کی تابعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرے. تو دونوں کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے جس چیز کو راجح قرار دیا وہ مرسل کو راجح قرار دیا، گویا کہ مرفوع جو روایت ہے وہ صحیح نہیں ہے. اس لیے حافظ ابن حجر نے اس کا خلاصہ لے لیا کہ ابو حاتم رحمہ اللہ نے اس روایت کو یعنی مرفوع کو ضعیف قرار دیا ہے. وللبیہقی، اور امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ یہ ہیں، یعنی انہوں نے اپنی کتاب السنن الکبریٰ جو بڑی 10 جلدوں کے اندر چھپی ہے، اس کے اندر امام بیہقی کے جو الفاظ اس روایت کے آئے ہوئے ہیں وہ الفاظ یہ ہیں: الماء طہور، پانی پاک ہے. اور مجھے جو الفاظ بیہقی کے اندر ملے وہ طہور کے بجائے طاہر کے ملے ہیں، یعنی اس کے اندر جو چھپی ہوئی ہے کتاب جو چھپی ہوئی ہے بیہقی کی السنن الکبریٰ، تو وہاں پلٹ کر کے دیکھیں گے تو مطبوع جو کتاب ہے اس کے اندر طہور کے بجائے طاہر لکھا ہوا ہے. دونوں میں فرق آپ لوگ جانتے ہیں، بتایا گیا ہے. الماء طاہر، اس کے اندر جو آیا ہوا ہے الماء طاہر، پانی پاک ہے. الا ان تغیر ریحه او طعمه او لونه، ہاں مگر تغیر ریحه، اس کی بو بدل جائے، او طعمه ہو یا اس کا مزہ بدل جائے، او لونه ہو یا اس کا رنگ بدل جائے. بنجاست تحدث فیہ، کس چیز سے بدل جائے؟ نجاست کی وجہ سے بدل جائے، وہ نجاست جو اس کے اندر واقع ہو. تو کوئی ایسی نجس چیز پانی کے اندر پڑ جائے اور اس کے پڑ جانے کی وجہ سے ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز پانی کی بدل جائے، یا تو اس کا بو بدل گیا، یا مزہ بدل گیا، یا اس کا رنگ بدل گیا، تو اگر ان میں سے کوئی چیز بدل گئی ہے تو حکم اس کا چینج ہو جائے گا، یعنی طاہر سے غیر طاہر ہو جائے گا، پاک ہے سے نجس ہو جائے گا. یہ ہے روایت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. ابو امامہ باہلی یہ بھی اپنی کنیت سے مشہور ہیں، جیسے کہ ابو حریرہ اور ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ تھا، ان کا بھی معاملہ ایسے ہی ہے کہ یہ اپنی کنیت سے مشہور ہیں، اور ان کا نام ہے سودئی. ان کا نام کیا ہے؟ سودئی. یہ نام ہے کس کا؟ ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جو اس حدیث کے راوی ہیں. ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو نام ہے وہ نام ہے سودئی، جسے آپ دیکھ رہے ہیں سودئی ابن عجلان، سودئی ابن عجلان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ بھی اپنے قبیلے کی طرف منسوب ہیں، باہلہ ان کا قبیلہ ہے. مصر میں انہوں نے سکونت اختیار کی،
مشہور ملک ہے مصر، مصر میں، اور پھر وہاں سے منتقل ہو کر کے یہ شام چلے گئے. سکونت کہاں اختیار کیے تھے؟ مصر. پھر وہاں سے منتقل ہو کر کے کدھر چلے گئے؟ ملک شام چلے گئے. اور شام میں حمص نامی شہر کے اندر سکونت انہوں نے اختیار کر لی اور وہیں پر ان کا انتقال ہوا. کچھ لوگوں نے کہا 81 ہجری میں اور کچھ لوگوں نے کہا 86 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. کن کا؟ ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ملک شام کے شہر حمص کے اندر سن 86 ہجری کے اندر انتقال ہوا. کہا جاتا ہے کہ یہ صحابہ میں سب سے آخری شخصیت ہیں ملک شام میں جن کا انتقال ہوا، یعنی ان کے بعد شام کے اندر کوئی اور صحابی حیات سے نہیں رہے. یہ سب سے آخری صحابی تھے جو ملک شام میں رہتے تھے. یہ بھی ان صحابہ میں سے ایک ہیں جنہوں نے کثرت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیثیں روایت کی ہیں، ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ جو روایت ہے ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور جسے ابن ماجہ نے اپنی سنن کے اندر روایت کیا ہے، ان الماء لا ينجسه شيء الا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه، اس حدیث کے دو ٹکڑے ہیں. پہلا حصہ ہے ان الماء لا ينجسه شيء، اور یہ ٹکڑا صحیح ہے، یہ ٹکڑا صحیح ہے، ان الماء لا ينجسه شيء. دوسرا جو ٹکڑا ہے الا ما غلب على، اب آگے جو روایت ہے اسے آپ ملا لیں، الا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه. روایت کا یہ جو دوسرا حصہ ہے الا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه، یہ حصہ ضعیف ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ثبوت نہیں ہے، اور کافی اس میں گفتگو اور بحث بھی کی گئی ہے، پر خلاصہ اس کا یہی ہے کہ یہ روایت ضعیف ہے. روایت کا یہ ٹکڑا ضعیف ہے، روایت کا یہ ٹکڑا ضعیف ہے. یعنی پہلا جو ٹکڑا ہے ان الماء لا ينجسه شيء، پانی کو کوئی چیز نجس نہیں کرتی، یہ ٹکڑا صحیح ہے، لیکن اس کے نیچے جو استثناء والی گفتگو ہے کہ سوائے اس نجاست کے جو غالب آ جائے پانی کے بو پر، مزہ پر اور رنگ پر، یہ ٹکڑا صحیح سند کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی نہیں ہے، اور اس پر کافی اہل علم کی گفتگو ہے، اور تقریباً اس پر اتفاق ہے کہ یہ روایت کا یہ ٹکڑا ضعیف ہے. ہر اعتبار سے اس کی ساری سندوں وغیرہ کو دیکھنے کے بعد بھی اس کے تعلق سے یہی رائے لی جا سکتی ہے. البتہ یہ جو مفہوم ہے اس ضعیف روایت کی اس ٹکڑے کا الا ما غلبہ کا، اس مفہوم پر اہل علم کا اجماع ہے، یعنی اس کے معنی پر اجماع ہے. یعنی اگر ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز حاصل ہو جائے، یعنی غلبہ اگر ہو جائے پانی پر نجاست کا، بو میں، مزے میں یا رنگ کے اندر، تو وہ چیز نجس ہو جاتی ہے، اس پر اہل علم کا اجماع ہے، محدثین کا اجماع ہے، مجتہدین کا اجماع ہے. اجماع کا معنی یہ ہوا کہ یہ بھی مضبوط دلائل میں سے ایک دلیل ہے، مضبوط دلائل میں سے ایک دلیل ہے جس کی بنیاد پر استدلال کرنا جائز اور درست ہوتا ہے، کیونکہ امت کے سارے لوگ، خاص طور سے علماء، سارے لوگ یہ کسی
گمراہی والے معاملے پر اکٹھے نہیں ہو سکتے. لا تجتمع امتی علی ضلالہ، میری امت گمراہی پر اکٹھی نہیں ہوگی. یہ ہے دوسری روایت جو اس معنی اور مفہوم میں ذکر کی جا رہی ہے. آئیے تیسری روایت بھی دیکھ لیں اور پھر اکٹھے ہی مسئلے کو سمجھیں. تیسری جو روایت ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے، وعن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا كان الماء قلتین لم يحمل الخبث وفی لفظ لم ينجس اخرجه الاربع وصححه ابن خزیمہ والحاکم وابن حبان. اربع کا مطلب اوپر کے تین نکال کے، ماشاء اللہ. تو کون کون ہوئے؟ نہیں کون مراد ہوئے؟ داؤد ابن ماجہ. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا کان الماء قلتین، جب پانی دو قلے کی مقدار میں ہو، لم يحمل الخبث، تو نجاست کو نہیں اٹھاتا. جب پانی دو قلے کی مقدار میں ہو تو نجاست کو نہیں اٹھاتا، یعنی پانی نجس نہیں ہوتا. کتنی مقدار میں ہو؟ دو قلے کی مقدار میں ہو. دو قلہ، یہ قلہ کیا چیز ہے؟ قلہ دراصل مٹی کے بنے ہوئے بڑے گھڑے کو کہتے ہیں، گھڑا. آج بھی گھڑے چلتے ہیں ماشاءاللہ، بڑے بڑے گھڑے. تو مٹی کے بنے ہوئے دو بڑے گھڑے کو قلتین کہا جاتا ہے. دو بڑے بڑے گھڑوں کو قلہ کہا جاتا ہے. ہاں، گھڑا، گھڑا نہیں سمجھتے، مٹکا کہہ لیں. ہاں ماشاء اللہ، مٹکا، یعنی جس میں پانی اسے بڑا سا تیار کیا جاتا ہے. تو تقریباً 100 لیٹر کے قریب ایک کے اندر آ جاتا ہے، 100 لیٹر کے قریب. اور دو قلے کا مطلب ہے کتنے لیٹر؟ 200 لیٹر اس کے اندر آ جائے. تو 200 لیٹر کے قریب اگر اس کے اندر آ جا رہا ہے، یعنی اتنی کشادگی ہے اس کے اندر اور اس میں نجاست پڑ جا رہی ہے، 200 لیٹر کے قریب پانی کے اندر نجاست اگر پڑ جا رہی ہے تو اس کے اندر نجاست اثر انداز نہیں ہوگی، نجاست اثر انداز نہیں ہوگی، یعنی اس کا اثر پانی کے اوپر نہیں ہوگا. وہ پانی قابل استعمال ہو سکتا ہے، وہ طاہر رہے گا، نجس نہیں ہوگا. گویا کہ ایک معیار اور ایک ضابطہ لوگوں کو اس روایت کے ذریعے سے دیا جا رہا ہے. کیا آپ دیکھ لیں جس میں نجاست گری ہے وہ پانی کتنا ہوگا؟ تو کہا 200 لیٹر کے قریب ہوگا. کہا پھر کوئی بھی نجاست اگر گر جاتی ہے، پانی کی یہ مقدار ہے، تو پانی آپ استعمال کر سکتے ہیں، نجاست کا اثر اس کے اوپر نہیں ہوگا کہ اس طور پر کہ وہ پانی نجس ہو جائے، تو اسے لے سکتے ہیں. اس حدیث کو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے روایت کی ہے. عبداللہ ابن عمر یہ کس کے بیٹے ہیں؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں. بہت مشہور صحابی ہیں، مکہ مکرمہ میں یہ اسلام لائے جب وہ چھوٹے سے بچے تھے، یعنی بچپنے ہی میں اسلام ان کے گھر کے اندر داخل ہو چکا تھا اور اس سے یہ مشرف ہوئے. سب سے پہلی جنگ جو انہوں نے جس میں شرکت کی ہے، جنگ احزاب، جنگ خندق یہ سب سے پہلی جنگ ہے جس میں ان کی شرکت ہوئی اور اللہ رب العالمین نے انہیں لمبی عمر دی اور بہت سارے لوگوں نے ان کے علم سے فائدہ اٹھایا، خوب لوگوں نے فائدہ اٹھایا، کیونکہ یہ بڑے علماء میں سے تھے، صحابہ کرام کے
بڑے علماء میں ان کا نام اور شمار تھا. مکہ مکرمہ کے اندر سن 73 ہجری کے اندر ان کی وفات ہوئی. مکہ مکرمہ میں سن 73 ہجری کے اندر ان کی وفات ہوتی ہے. اور مہاجرین کے مقبرہ جو ذی طوا نامی ایک علاقہ ہے مکہ میں، وہاں پر انہیں دفن کیا گیا. یہ ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما. اس حدیث کا مختصر سا ٹکڑا مؤلف نے یہاں ذکر کیا ہے، جبکہ اصل حدیث کو اگر دیکھی جائے تو اس میں کچھ باتیں اور بھی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لائی گئی تھیں. چنانچہ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا، آپ سے پانی کے بارے میں پوچھا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ یسأل عن الماء، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پانی کے بارے میں پوچھا جا رہا تھا. یقوم فی الفلات من الارض، وہ پانی جو کہ چٹیل میدان کے اندر پایا جاتا ہے، یعنی آبادی کے اندر نہیں، آبادی سے باہر، آپ جنگل کے علاقے کہہ سکتے ہیں، ریگستانی علاقے کہہ سکتے ہیں، چٹیل میدان کے اندر پانی کسی جگہ اکٹھا ہے. وما ينوبه من السباع والدواب، جہاں کی ہر طرح کے خونخوار جانور، چیر پھاڑ والے جانور اور درندے وہاں آتے ہیں، یعنی پانی پینے کے لیے ان کا آنا اور جانا اس پانی کے اندر ہوتا ہے. یعنی وہاں وہ آتے ہیں، پانی پیتے ہیں، سیراب ہوتے ہیں، اپنی حاجت پوری کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. تو ان جانوروں کا نام لیا گیا جو کہ یہ چیر پھاڑ والے خونخوار جانور ہیں، کہ ایسی سرزمین کے اندر پانی اگر موجود ہو تو اس پانی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. قال، صحابی کہتے ہیں، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں فرمایا، اذا کان الماء قلتین لم يحمل الخبث، پانی اگر دو قلہ ہے، دو قلہ کا مطلب تو آپ نے سمجھ لیا، تو وہ نجاست کو نہیں اٹھاتا. پانی اگر دو قلہ ہے تو نجاست کو نہیں اٹھائے گا. لم يحمل، حملا يحملو کے معنی ہوتے ہیں اٹھا لینا، اسی سے ہے حمل. حمل معنی بوجھ، بوجھ کو آدمی اپنے سر پر یا پیٹ پر اٹھاتا ہے، حمل. حملا يحملو، اٹھا لینا. خبث، خبث کے معنی یہاں ہوتے ہیں نجس کی. خبث کے معنی کیا ہیں؟ نجاست کے. ضروری نہیں ہے کہ ہر جگہ خبث کا یہی معنی ہو، لیکن یہاں خبث کا جو معنی ہے وہ نجاست کے معنی میں ہے. معنی اس حدیث کا یہ ہوا کہ خباثت اس کے اوپر غالب نہیں ہوتی، نجاست اس کے اوپر غالب نہیں ہوتی. لم يحمل الخبث کا مطلب یہ ہوا، خباثت کو وہ نہیں اٹھاتی، یعنی خباثت اس کے اوپر غالب نہیں آتی، خباثت اس کے اوپر غالب نہیں آتی. تو مفہوم یہ نکلا کہ پانی اس خبیث یعنی نجس چیز کے واقع ہو جانے کی وجہ سے پانی نجس نہیں ہوا، کیونکہ یہ پانی دو قلہ ہے یا دو قلے سے زیادہ ہے. بعض روایتوں کے اندر ہے لم ینجس، لم يحمل الخبث کے بجائے لم ينجس، نجسا ينجسو، نجسا ينجسو، ناپاک ہونا، نجسا ينجسو، ناپاک ہونا. اور نجسا، نجسا کی طرح سے نجسا بھی اسے پڑھا جاتا ہے، نجسا ينجسو، لم ينجس، دونوں طرح سے اگر کسی نے پڑھا ہے تو صحیح ہے. یعنی اگر کوئی پڑھتا ہے لم ينجس تو صحیح ہے، اور کوئی پڑھتا ہے لم ينجس وہ بھی صحیح ہے، کیونکہ یہ نجسا ينجسو بھی ہوتا ہے اور نجسا ينجسو بھی آتا ہے، اور دونوں کا معنی ایک. تو اگر کوئی ينجس پڑھتا ہے صحیح ہے، کوئی ينجس پڑھتا ہے وہ بھی صحیح ہے. لم ينجس، لم ينجس، دونوں ہی صحیح ہیں. تو
کہا گیا لم ینجس یا لم ینجس، یعنی وہ پانی نجس نہیں ہوگا. کون سا پانی؟ جس پانی کو استعمال کرنے کے لیے، جس پانی سے فائدہ اٹھانے کے لیے ہر طرح کے جانور کا وہاں آنا اور جانا ہے. ظاہر سی بات ہے وہ جانور آئیں گے تو صرف پئیں گے، کچھ کریں گے نہیں. وہ پئیں گے بھی اور پیشاب بھی کر سکتے ہیں، پیخانہ بھی کر سکتے ہیں، ایسا ہو سکتا ہے اور ایسا ہوتا ہے. تو گویا کہ وہ صرف یہ نہیں کہ منہ لگا دیا انہوں نے، منہ لگانے کے علاوہ وہ اپنے جسم کی بہت ساری غلاظتوں کو وہاں چھوڑ کر کے جا سکتے ہیں اور پانی کے اندر وہ غلاظتیں آ سکتی ہیں. یہ ہے دراصل اس کے اندر اشکال کہ یہ جانور جو نجس ہیں، اور نجس جانوروں کی مینگنی یا ان کا پیشاب، ظاہر سی بات ہے کہ وہ سب نجس ہے. ایسے میں اگر وہ سب نجاستیں اس کے اندر داخل ہو رہی ہیں اس پانی کے اندر، تو اس کے باوجود کیا وہ پانی ہم استعمال کر سکتے ہیں اگر ضرورت پیش آئے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا لم ینجس، نجس نہیں ہوگا. اور یہ روایت حسن درجے کی ہے، یعنی اس کے صحیح ہونے میں شبہ نہیں بلکہ صحیح ہے. بہت سارے اہل علم نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. تو 200 لیٹر اگر پانی ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں، انسان اس کو استعمال کر سکتا ہے. آئیے اب اصل گفتگو پر، کیونکہ 6 بج گئے ہیں اور اب اصل مسئلہ لیتے ہیں اس حوالے سے کہ پانی کے اندر اگر نجاست آ جائے اور اس کے تینوں اوصاف میں سے کوئی ایک وصف چینج نہ ہو، ایک شکل تو یہ ہے، اور دوسری شکل یہ ہے کہ تینوں اوصاف میں سے کوئی ایک شکل بدل جائے، تینوں میں سے کوئی ایک شکل چینج ہو جائے. یہ 2 شکلیں ہو سکتی ہیں کہ اگر نجاست کسی پانی کے اندر آئے اور اس پانی کے اندر نجاست کے آنے کے بعد 2 حالتیں اس پانی کی بن سکتی ہیں. نمبر 1، پانی پر کچھ بھی اثر نہیں ہوا، اس نجاست کے آنے کے بعد پانی پر کسی طرح کا کوئی اثر نہیں ہوا. دوسری حالت یہ کہ پانی کے اوپر اثر ہو گیا ہے، پانی کے اوپر اس کا اثر ظاہر ہو رہا ہے. اب ظاہر ہونے کی 3 شکلیں ہیں، ظاہر ہونے کی، اثر ظاہر ہونے کی 3 شکلیں بن سکتی ہیں. اثر یا تو بو بدل جانے میں ہے، یعنی اب اس کے اندر پانی کا جو ذائقہ تھا، پانی کا جو کی جو بو تھی، اس بو سے ہٹ کر کے نجاست کے اثرات کی بو آ رہی ہے. آپ اس کا اندازہ اگر کرنا چاہتے ہیں تو جو پبلک ٹوائلٹ وغیرہ لوگ بناتے ہیں کہیں بھی، جہاں پر کہ پیشاب کرنے کے بعد پانی استعمال کرنے کا وہاں کوئی راستہ نہیں ہوتا، کچھ اندازہ ہے آپ لوگوں کو؟ یعنی ایسی جگہیں جہاں پیشاب کرنے کے لیے سہولت موجود ہو پر پانی نہیں استعمال کر سکتے پیشاب کرنے کے بعد، خاص طور سے پینٹ شریف پہننے والوں کے لیے وہ جگہیں رہتی ہیں کہ وہ اپنی حاجت پوری کر لیں اور پانی سے طہارت نہ کر سکیں. تو آپ کو دور سے پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر کوئی پبلک ٹوائلٹ ہے، آپ قریب سے گزریں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا، قریب سے گزر، گرچہ آپ کو دکھنے میں نظر نہیں آتی، وہاں سے اگر آپ کا گزر ہوگا ایسی کوئی جگہ جہاں ایسا بنا ہوا ہے جہاں لوگ جا کر کے پیشاب کرتے ہیں، آپ قریب سے گزریں گے تو آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ یہاں کچھ ہے. یہاں تک کہ ایئرپورٹ جہاں کی صفائی اور ستھرائی کے لیے لوگ ماشاءاللہ بہت محنتیں کرتے ہیں، وہاں بھی آپ جب جائیں گے تو وہاں بھی اس بدبو سے لوگ اس جگہ کو محفوظ نہیں کر سکے. بہت کوشش کیے، بہت کنٹرول کیے، نہ معلوم کیا کیا چیزیں وہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، پر فطرت سے لڑ کر کے کبھی کوئی جیت نہیں سکا ہے، عافیت میں نہیں آ سکا ہے.
فطرت ہی میں انسانیت کے لیے عافیت ہے. فطرت کیا تھی؟ پانی سے پیشاب کی بو کو دور کیا جائے اور نجاست کو دور کر کے پاکی اور صفائی حاصل کی جائے. تو اگر کوئی شخص زمین کو، جسم کو، کپڑے کو، سب کو پاک کرنا چاہتا ہے تو پانی کا استعمال کرے. پانی کا استعمال نہیں کریں گے، کچھ بھی آپ استعمال کر لیں، آپ نجاست کے بو سے اس زمین کو یا اس کپڑے کو یا اس جگہ کو محفوظ نہیں رکھ سکتے. تو یہ ہے دراصل وہ چیز جو عام طور پر بو کے اثرات پائے جاتے ہیں اگر ایسی کوئی نجس چیز کا اثر وہاں پہ پایا گیا ہو. اور دوسری شکل ہے اس کا مزہ، اور تیسری شکل ہے اس کا رنگ، کہ ان تینوں میں سے کوئی چیز چینج ہو گئی ہے. تو یہ دو موٹی موٹی شکلیں ہیں اس کی. پہلی شکل کیا ہوئی؟ اس کے اوپر کوئی اثر نہیں آیا. دوسری شکل یہ ہوئی کہ اس کے اوپر تین میں سے کسی ایک شکل میں اس کے اندر اثرات آ گئے ہیں، چینجنگ ہو گئی ہے. پہلے کا حکم واضح ہے، پہلے کا حکم کہ اس کے اوپر کوئی اثر نہیں آیا، یعنی نہ تو اس کا بو بدلا، نہ اس کا مزہ بدلا، اور نہ ہی اس کی ٹیسٹ بدلا، اور نہ ہی اس کا رنگ بدلا. تو وہ پاک تھا، پاک ہے، پہلے بھی پاک تھا اور اب بھی وہ پاک ہے. لم ینجس شیء والی شکل وہاں پہ موجود ہے. دوسری والی جو شکل ہے کہ جس کے اندر تینوں اوصاف میں سے کوئی وہ چینج ہو گیا ہو، ایسے میں کیا حکم ہے؟ تینوں میں سے کوئی ایک وس چینج ہو گیا ہو، یعنی بو بدل گیا ہو یا مزہ بدل گیا ہو یا رنگ بدل گیا ہو، تو پھر کیا ہوگا؟ راجح مسلک کے مطابق وہ چیز نجس ہوگی. یہ اور بات ہے لوگوں نے اختلاف کیا ہے، لیکن راجح مسلک کے مطابق وہ چیز نجس ہو جائے گی، چاہے وہ 200 لیٹر سے کم پانی ہو یا 200 لیٹر سے زیادہ پانی ہو. پانی کی مقدار کم ہو یا پانی کی مقدار زیادہ ہو. تو پھر پانی کی مقدار کے ذکر کرنے کا فائدہ کیا ہوا؟ عام طور پر ایسا ہی ہوتا ہے کہ پانی اگر زیادہ ہے تو اس کے اثرات اس پانی کے اوپر ظاہر نہیں ہوتے. یہ ہے عام طور والی بات، اس کے اندر گویا کی ذکر کی گئی ہے. لیکن اگر زیادہ ہونے کے باوجود پانی کے اثرات اس کے اوپر آ گئے، نجاست کے اثرات، ان تینوں میں سے کوئی بھی اثر، تو راجح قول کے مطابق وہ چیز نجس مان لی جائے گی، اور نجاست کا جو حکم ہے وہی حکم اس پانی کا بھی ہوگا جس کے اندر یہ نجس چیز داخل ہو گئی ہے. کچھ لوگوں نے قلیل اور کثیر کا فرق کیا ہے، قلیل اور کثیر کا فرق کیا ہے. پانی اگر کم ہے تو نجس ہوگا، پانی اگر زیادہ ہے تو نجس نہیں ہوگی، قلیل اور کثیر. اور قلیل اور کثیر کی تعین میں بھی ان کے درمیان آپس میں اختلاف ہے کہ کتنا ہو تو قلیل ہے اور کتنا نہ ہو تو کثیر ہوگا. اس کے بارے میں بھی کثیر معنی زیادہ، قلیل معنی کم. کتنا پانی ہو تو اسے قلیل کہیں گے، اور کتنا پانی نہ ہو یعنی اس سے زیادہ ہو تو اس کو کثیر کہا جائے گا. اس بارے میں بھی اختلاف ہے، شافعیہ کا، حناف کا، ان لوگوں کے اپنے الگ الگ مسئلے ہیں، اور اس تفصیل میں ہمیں نہیں جانا ہے کیونکہ یہ موضوع فقہ کا موضوع ہوگا، نہ کہ فقہ الحدیث کا. جیسا کہ کل میں نے ذکر کیا تھا کہ فقہ الحدیث میں اتنی باتیں لی جائیں گی جتنا کہ حدیث کی روشنی میں مسئلے کے طور پر ہمیں وہ فائدہ حاصل ہو رہا ہو. تو ان روایات کی روشنی میں، ان ساری روایات کی روشنی میں جو نتیجہ ہمارے اور آپ کے سامنے آتا ہے وہ یہ، نمبر ایک، پہلی بات، پانی میں اصل طہارت ہے نہ کہ نجاست. سب سے پہلا نتیجہ جو ہمیں ملا کہ پانی میں اصل کیا ہے؟ طہارت ہے نہ کہ نجاست. اس لیے وہ کسی بھی چیز سے اس کو نجس تصور نہیں کیا جائے گا، یہ اصل ہے اس کا. دوسری بات معلوم ہوئی کہ اگر اس پانی کے اندر نجس، کوئی بھی نجس چیز پڑ جائے
اور تینوں اوصاف میں سے کوئی بھی وصف اس کا چینج ہو جائے تو وہ پانی کم ہو یا زیادہ ہو. کم ہو سے مراد 200 لیٹر سے کم ہو, اور زیادہ ہو سے مراد 200 لیٹر یا اس سے زیادہ ہو. تو پانی کم ہو یا زیادہ ہو, پانی نجس تصور کی جائے گی. دوسری بات کیا معلوم ہوئی کہ اگر اس طاہر پانی کے اندر, صاف ستھرے پانی کے اندر کوئی نجس چیز پڑے اور پڑنے کے بعد کیا ہو جائے, اثر انداز ہو جائے, تینوں میں سے کوئی چیز بدل جائے, تینوں میں سے کوئی چیز بدل جائے, تو اس کا حکم یہ ہوگا کہ وہ چیز نجس ہو گئی, اب اپنے اصل پر وہ باقی نہیں ہے. نمبر تین. تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ یہ تینوں اوصاف کا جو ذکر اس حدیث کے اندر آیا ہوا ہے, یہ حدیث گرچہ ضعیف ہے, ثابت نہیں ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایتاً, لیکن اس کے مفہوم پر امت کا اجماع ہے, اس کے مفہوم پر امت کا اجماع ہے. چنانچہ ابن منذر, کئی لوگ ہیں جس میں سے ابن منذر بھی ہیں, ابن منذر فرماتے ہیں اجمع العلماء على ان الماء القلیل والکثیر اذا وقعت فیہ نجاسہ فغیرت له طعما او لونا او ریحا فهو نجس. علماء کا اس بات پر اجماع ہے کہ پانی, کم پانی یا زیادہ پانی, اگر اس میں نجاست پڑ جاتی ہے اور اس کے مزہ, رنگ یا بو کو بدل دے رہی ہے, فہو نجس, تو وہ چیز کیا تصور کی جائے گی, وہ نجس تصور کی جائے گی, یعنی وہ پاک تصور نہیں کی جا سکتی. پانی اگر نجاست والی ہے, اور آج کے دور کے بہت سارے تکنیک والے طریقے جو مختلف آلات کے ذریعے سے لوگوں نے استعمال کر کے اسے اگر چینج کر کے پاک پانی جیسا اس کو اگر کر دیا ہو, اور نجاست والی چیزوں سے اس کو صاف ستھرا اگر کر دیا گیا ہو, تو کیا اس کا حکم ہوگا, پاک پانی کا حکم ہوگا. بالکل اس کے اپوزٹ جو ابھی بات کہی گئی, اس کے اپوزٹ, پاک پانی تھا اس کے اندر نجس چیز پڑی اور نجس کا اثر اس پاک پانی پہ آیا اور پاک پانی کو اس نے کیا کر دیا, نجس کر دیا, تینوں اوصاف میں سے کسی وصف کے چینج ہونے کے ساتھ ساتھ. اسی کا الٹا اگر دیکھیں, جیسے گٹر کا پانی ہے مثال کے طور پر, ممبئی ہے تو جانتے ہیں گٹر, بھاری بھاری گٹر ہیں, چھوٹے موٹے بھی ہیں, تو اگر گٹر کا پانی ہے اور کسی شخص نے نئے آلات اور نئی مشینوں اور نہ معلوم کیا کیا کیمیکل اور چیزیں استعمال کر کے وہ اگر اس پانی کی شکل وہ بنا دیں جو کہ اصل پانی کی شکل ہے, اس شکل پر اگر لے آتے ہیں, تو اس پانی کا حکم کیا ہوگا, پاک پانی کا حکم, اس پانی کا حکم کیا ہوگا, پاک پانی کا حکم ہوگا. اس تعلق سے ہیئت کبار العلماء جو سعودی عرب کے اندر ہے, ان کی ایک کمیٹی ہے, بڑی کمیٹی, بڑے علماء پر مشتمل, تو ان کے اس تعلق سے کئی فتاوے ہیں, اور ان فتاووں کا خلاصہ یہی ہے جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. انہی میں سے ایک فتویٰ ہے کہ اگر نجاست کو دور کر دیا گیا ہو, اور کئی چیزوں کا نام لکھا ہوا ہے کہ فلا فلا چیزیں ڈالنے کے بعد جراثیم مر گئے, اور پھر یہ ہو گیا, پھر ایسا ہو گیا, اس طور پر کہ نجاست کا کوئی اثر اس کے بو میں, مزہ میں, رنگ میں باقی نہیں رہا, کس چیز کا اثر, نجاست کا کوئی بھی اثر اس کے بو میں, رنگ میں, مزہ میں باقی نہیں رہا, اور ایسا کرنے والے قابل اعتبار لوگ ہیں کہ ان کے خبر پر اعتماد کیا جا سکتا ہے, تو اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ پانی پاک ہوگا, سارا طہوراً, تو طہور ہوگا یعنی فی نفسہ ہی پاک ہوگا, اور اس کے ذریعے سے پاکی حاصل کی جا سکتی ہے, یعنی نہایا غسل بھی کیا جا سکتا ہے, وضو بھی کیا جا سکتا ہے, ہر کام میں اسے
استعمال کی جا سکتی ہے، حدث اور نجاست دونوں کو اس سے دور کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی شبہ والی بات نہیں ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔